ابھی بالکل 10 منٹ پہلے ایک ایسی خبر ملی ہے کہ جس سے بڑا صدمہ ہوا ہے، اگر آپ کو بھی یہ خبر ملے کہ شاید آپ کو صدمہ ہوگا، امیر المجاہدین حضرت علامہ مولانا خادم حسین رضوی صاحب کچھ دیر پہلے انتقال کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں نے ابھی معلومات کی تو پتا چلا کہ پچھلے دنوں جو دھرنا تھا، سخت سردی تھی، وہ بیٹھے رہے، انہیں بخار بہت ہو گیا اور بخار اتنا شدید تھا کہ وہ اتر نہیں رہا تھا، اور انہیں ہاسپٹل لے کے ہی جا رہے تھے، راستے میں ان کا انتقال ہو گیا۔ عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے، اور علامہ خادم حسین رضوی صاحب سے عالم نہیں تھے، عالم گر تھے، اور تحفظ ختم نبوت کے لحاظ سے جو ان کی جو خدمات ہیں وہ ڈھکی چھپی نہیں، اور ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ جو انسان دنیا میں آیا اسے ایک دن جانا ہے، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کوئی جھٹلا نہیں سکتا، لیکن کچھ موتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بڑا دکھ دے دیتی ہیں۔ ایک محبت کا رشتہ ہوتا ہے، عقیدت کا رشتہ ہوتا ہے، اپنی معذوری کے باوجود انہوں نے جس طرح عالم حق کو بلند کیا، صرف پاکستان میں دنیا اس کی شاہد ہے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ حضرت علامہ مولانا فاطم حسین رضوی صاحب کو اللہ تعالیٰ علیہ کی بے حساب بخشش فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ بتقاضۂ بشری جو معاملات ہوتے ہیں اللہ نے اپنے کرم سے معاف فرمائے، اور اللہ کے آگے کے مناظر کو اور آسان کروائے، اور ان درجات کی بلندی کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اور ایک جتنے بھی لوائقین ہیں کے بچے ہیں، ان کے گھر والے ہیں، ان سے ہم اظہار افسوس کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں ان کا جتناؤ بھی صبر دے، ان کے چاہنے والوں پر بھی جو اس وقت وقت کی کیفیت ہے، اللہ تعالیٰ ان تمام چاہنے والوں کو صبر عطا فرمائے اور صبر پر اجر عظیم عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام کو ایمان کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ایمان کے ساتھ ہمارا خاتمہ ہو۔ آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ